प्यारा सा गलगूथना सा बेबी आ चुका था। सब इसमें मसरूफ थे। अम्मी आंसा के घर कुछ दिन रुकी और ताई अम्मा आंसा और बच्चे के लिए शॉपिंग करती रहीं। अरे अजरा भाभी, बहुत कुर्बानियाँ दी आपने, वरना शगुफ्ता को क्या पता खानदान में कैसे रहते हैं। ये मासूम बनकर हमेशा आई गई की मेहमानदारियों से बची रही। आपने ही सारा खानदान संभाला, हर गमी खुशी में आगे आगे रही। सच में मुझे तो शगुफ्ता एक आंख नहीं भाती। अब नानी वो बनी है और फिक्रें आपको पड़ी हुई। ताई अम्मा ने तासुब से फौजिया को देखा और बात का अंदाजा लगाकर चुप हो गई। फौजिया, तुम ये सब छोड़ो, देखो ये जोड़े कैसे हैं, आंसा के ससुराल वालों के लिए और ये बच्चे की चीज़ें। फूफो बात बदलने पर बड़ा तिलमिलाई और सबका तफसीली जायजा लेने लगी। अनुषा आपी भी आई हुई थी। घर में रौनक और चहल पहल थी। सामी, क्या हो गया है, इतनी स्मोकिंग क्यों, अपने दुश्मन बने हुए हो। अनुषा की बात पर इब्तिसाम जिया के रवैये और अपनी फीलिंग सब बताता गया। आपी मैं इसे मना लेता अब तक, मगर ये फौजिया पुप्पो का आना कुछ समझ नहीं आ रही। वैसे तो कुछ नहीं होना था, मगर अब कोई तमाशा लगना है सामी, मगर अल्लाह बेहतर करेगा। फिक्र नहीं करो, पुप्पो की खुफिया मीटिंग्स अब्बू और अम्मी साथ बहुत होने लगी। वो बार बार एहसास दिलाती कि आप लोगों का कोई बेटा नहीं है। अहमद भाई ने जानकर इब्तिसाम को पाकिस्तान बुलाया है। वो आपका दामाद बनकर शोरूम ले उड़ेगा और बाकी जायदाद भी इनकी होगी। ज़रा सोचें, उमर भाई एक लड़का जो खुद सर है, जिसने आपकी फूलों सी बेटी का दिल तोड़ा, आपका मान तोड़ा, वो जिसने पलट कर कभी माफ़ी नहीं मांगी, वो अचानक क्यों आया। और ये अजरा बहुत तेज़ है, इसने कान भरे अहमद भाई के कि जायदाद हाथ से ना निकल जाए। साजिश हो रही है, साजिश। आंखें खोलें और जिया का फैसला खुद करें। उमर कमाल साहब अपने बड़े भाई से बहुत प्यार करते थे, मगर यहाँ आकर वो भी सोच में पड़ गए। शगुफ्ता बेगम भी हाँ में हाँ मिलाने लगी। ताई अम्मा, तायाबा, अनुशे सर जोड़े फौजिया पुप्पो के रवैये और साजिशी बातें डिस्कस कर रहे थे कि दरवाजे पर दस्तक देकर अब्बू अंदर आए। क्या हो रहा यहाँ, लगता है इस्टेब्लिशमेंट कोई प्लान बना रही है। अब्बू मुस्कुराए तो ताया जान का कहका बेसाख्ता था। फिर अब्बू ने भी फौजिया से हुई बातें बताईं और ये तय हुआ कि कुछ भी हो जाए इस घर का इत्तेफाक नहीं टूट सकता। अनुषे आपी का कहना था जिया और सामी का निकाह कर दें, वरना जिया की ज़िंदगी के साथ इब्तिसाम की भी ज़िंदगी ख़राब होगी। ताया अब्बा ने अनुषे से कहकर जिया को समझाते हैं। मिलकर अब्बू ने कहा, अनुषे तुम अभी समझाओ ताकि जुम्मे को मंगनी कर दी जाए। इस तरह फौजिया को खुद अंदाज़ा हो जाएगा। जिया इधर आओ, मैंने बात करनी है, आपी ने बुलाया। जिया को पास बिठाकर वो ज़माने की ऊंच नीच समझाने लगी। पुप्पो ने अम्मी और चची को कितना कितना टाइम दिया, और क्या जिया ऐसे माहौल में रह पाओगी। देखो गुड़िया, मोहब्बत बार बार दस्तक नहीं देती। इब्तिसाम तुम्हारे लिए आया है, वो बहुत टूट फूट का शिकार है तुम्हारे रवैये से। इसे अपना लो, यकीन मानो, इससे बेहतर तुम्हें कोई हमसफ़र नहीं मिल सकता। ये ज़िद नुकसान पहुंचाएगी तुमको भी, सामी को भी। बस कर दो, अब शादी करो और रोज़ सामी से बदले लेती रहना। आपी की बात पर जिया कुसमुसाई। देखो मेरा प्यारा सा भाई कितना जलता कुड़ता रहता है, तुमने देखी इसकी आंखें कैसे दायरे पड़ गए। इसे अपना लो जिया। आपी की आंखों में नमी आ गई और जिया के वजूद में दिल नाम की चीज़ तड़प गई। वो बेचैनी से चलती हुई इब्तिसाम के रूम की तरफ आई। अजीब झिझक थी। वो बहुत देर दरवाजे के पास खड़ी सोचती रही कि अंदर जाए या ना जाए। अनुषा आपी की बातें सोचती वो बाइलान में आ गई। बेचैनी बढ़ रही थी। वो इब्तिसाम से बात करना चाह रही थी। वो बताना चाहती थी कि मैं नहीं नाराज़, मैं तो पहले दिन से मानी हुई हूँ। वो चलते चलते इब्तिसाम के रूम की खिड़की की तरफ आई, जो लॉन की तरफ खुलती थी। अंदर के मंजर पर हैरान होती आगे की तरफ हुई। इब्तिसाम लैपटॉप गोद में रखे किसी मॉडर्न सी लड़की, जिसने स्लीवलेस शर्ट और डीप गला पहना हुआ था, इससे वीडियो कॉल पर बात कर रहा था। इब्तिसाम की कमर खिड़की की तरफ थी, इसलिए वो उसे देख ना सका। वो ऐसे बात कर रहे थे जैसे बहुत बेतकल्लफ दोस्त हों। शक, हसद, जलन, क्या कुछ नहीं जिया ने महसूस किया।
اور پھر سے ابتسام کے لیے نفرت محسوس کرتی اپنے روم میں آ گئی۔ جل جل کے کڑ کڑ کے رات گزر گئی۔ سب کزنز لان میں گپیں لگا رہے تھے۔ ابتسام چپ چپ سا تھا۔ جویریہ کے سوالوں سے اسے الجھن ہو رہی تھی، مگر صرف اس لیے بیٹھا رہا کہ علیزے طلحہ کے پاس بیٹھ کر بہت ہنس ہنس کر باتیں کر رہی تھی۔ ایک جلن کا احساس چھایا ہوا تھا۔ وہ تھوڑی تھوڑی دیر بعد علیزے کو دیکھتا رہتا، پھر نظر پھیر لیتا۔ آج جیا کو میری نظروں کی تپش کیوں نہ محسوس ہو رہی؟ اس نے ایک بار بھی مجھے نہ دیکھا۔ اسے کب میرے جذبات کا اندازہ ہوگا؟ سوچتے سوچتے وہ اٹھ کھڑا ہوا اور لان میں ٹہلنے لگا۔ جویریہ اس کے ساتھ ٹہلنے لگی۔ ابتسام کا دل چاہا اسے اٹھا کے کہیں دور پھینک آئے۔ ابتسام نے دیکھا کہ جیا نے ہنستے ہوئے طلحہ کے ہاتھ پر ہاتھ مارا اور اس کا دوپٹہ کاندھے سے پھسل گیا۔ طلحہ بڑے غور سے جیا کا جائزہ لے رہا تھا۔ جیا تیزی سے اس کے پاس آ کے جیا کا دوپٹہ ٹھیک کیا اور بازو سے کھینچ کر جھنجھوڑ کر بولا، مجھے جلانے کے لیے اتنا گر رہی ہو کہ تمہیں اپنی نسوانیت کا بھی احساس نہیں رہا؟ ہاؤ ڈیئر یو! کس حق سے مجھے ہاتھ لگایا؟ آپ کی اتنی ہمت! زوردار تماچے نے اس کے الفاظ بھی مکمل نہ ہونے دیے۔ ابتسام کے تھپڑ سے اس کی آنکھوں کے سامنے دن میں ستارے ناچ گئے۔ زوہا نے ششدر سی کھڑی جیا کو بازو سے پکڑا اور اندر لے گئی۔ پیچھے پیچھے ہادیہ اور جویریہ بھی گئیں۔ سامی بھائی کیا ہو گیا؟ پلیز ریلیکس، حمزہ نے جلدی سے طلحہ کے آگے آ کر ابتسام سے کہا، کہیں وہ طلحہ کو کچھ کہہ کر نیا مسئلہ نہ بنا دیں۔ ساتھ ہی طلحہ کو اشارہ کیا اٹھنے کا اور اس کو اندر لے گیا۔ ابتسام نے کرسی کو ٹھوکر ماری اور گاڑی کی چابی اٹھا کر چلا گیا۔ سب گھر والے لاؤنج میں جمع تھے۔ ابو چاچو پریشان، امی اور تائی اماں، زوہا، انوشے جیا کو چپ کرا کرا کے ہار گئے۔ پھوپھو مطمئن سی تھیں اور دل ہی دل میں خوش تھیں اور اب بھائیوں کے فیصلے کا انتظار کر رہی تھیں۔ حمزہ نے ابتسام کو کال کی جلدی گھر آنے کو کہا۔ جب ابتسام آیا تو ابتسام کی سرخ چہرہ انگارہ آنکھیں دیکھ کر تائی تایا کی پریشانی بڑھ گئی۔ برخوردار تمہاری ہمت کیسے ہوئی ہماری جیا پر ہاتھ اٹھانے کی؟ تایا گرجدار آواز سے بولنا شروع ہوئے۔ بہت بولے، بہت ڈانٹا۔ ابتسام سر جھکا کر سنتا رہا، پھر جیا کے چہرے کی طرف دیکھا اور ایک درد کی لہر دل میں محسوس کی۔ روئی روئی سوجی آنکھیں، اف! اس نے آنکھیں بند کر لی۔ سب بولنے لگے، کوئی ڈانٹ رہا ہے، کوئی طنز کر رہا ہے۔ ابتسام کو کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ ابتسام نے چاچو کی طرف دیکھا جو خاموشی سے سب سن رہے تھے اور کہا، چاچو ابھی اسی وقت میرا نکاح کروائیں جیا سے۔ بس بہت ہو گیا، بہت ڈرامے دیکھ لیے میں نے، اور جس کو اعتراض ہے وہ بولے، میں جواب دوں گا۔ چاچو نے ابا کی طرف دیکھا اور دونوں ہنس پڑے۔ ماحول یکدم بدل گیا۔ جیا کو کرنٹ لگا اور روتی ہوئی بولی، ابو اس نے مجھے تھپڑ مارا۔ چاچو آپ وہاں ہوتے تو کہتے بالکل صحیح کیا۔ ابتسام بولا، یہ مجھے شروع سے مارتا آیا ہے، یہ اس لیے مجھ سے شادی کرنا چاہتا ہے کہ مجھے مارتا رہے۔ یہ ذہنی مریض ہے۔ جیا صحیح کہہ رہا ہے سامی، اور سامی تم نے صرف ایک تھپڑ کیوں مارا؟ ابو غصے سے بولے۔ جیا حیران، پریشان اور صدمے کی کیفیت میں آ گئی۔ حمزہ تیاری کرو، شام کو نکاح ہے ان دونوں کا۔ غضب خدا کا سب کو پریشان کر رکھا ہے، اور فوزیہ تم مزید یہاں رہو۔ تایا ابا بھی بولے، نکاح ہو گیا، رخصتی بھی سادہ سی، بغیر کسی آرائش کے، کسی پتلے کی طرح سپاٹ چہرہ لیے جیا ابتسام کے روم میں بیٹھی تھی، بالکل چپ، خالی ذہن کے ساتھ۔ اس کے بڑوں نے اس کا مان توڑا، اب وہ کس سے گلہ کرے؟ دو آنسو اور گرے۔ ابتسام کمرے میں آیا اور اس کے سامنے کرسی کھینچ کر بیٹھ گیا اور اس کو دیکھتا رہا۔ کچھ دیر تو جیا بے حس و حرکت بیٹھی رہی، پھر اس کی نظروں کو محسوس کرتی ہوئی ہولے ہولے گھبراتی رہی۔ ابتسام فدا ہو جانے والی نظروں سے دیکھتا رہا۔ جیا کی دھڑکن بڑھنے لگی، ہاتھوں کی کپکپاہٹ بڑھنے لگی۔ جیا بی بریو، جیا تم پزل نہیں ہوگی، اگنور کرو اس اکڑو سڑو کو۔ کیوں آ گیا؟ اف! یہ آنکھوں کا نہیں سوچنا۔ جیا سامنے گھر کی چھت پر کوّا بیٹھا ہے، اس کا سوچ لو۔ ابتسام بولتا گیا اور جیا نے پٹ سے آنکھیں کھول کر اسے دیکھا۔ یہ سب اسے کیسے پتا؟ اس نے سوچا۔ ابتسام نے جیب سے اس کی تحریر نکال کر اسے دکھائی۔ جیا شرمندہ بیٹھی رہی۔ اب تو معاف کر دو نا، کچھ تو بولو، دیکھو میں کان پکڑتا ہوں۔
ابتسام نے کان پکڑ کر چہرہ اس کے سامنے کیا۔ جیا کی ہنسی نکل گئی۔ پھر وہ مصنوعی غصے سے بولی، آپ نے مجھے مارا؟ آپ آرام سے بھی کہہ سکتے تھے نا، میں تو آپ کو جلا رہی تھی۔ آپ کی اس لڑکی سے اسکائپ پر باتیں بے تکلفی، مجھے کتنی جلن ہوئی۔ سوچا آپ نے؟ ارے یار وہ تو بس کولیگ تھی اور اچھی دوست، اس کو تمہارا پتہ ہے۔ اف، تو وہ تم تھی؟ کھڑکی میں مجھے شک سا ہوا تھا کہ تمہارا سایہ دیکھا تھا میں نے۔ ابتسام نے یہ کہہ کر اس کا ہاتھ تھام لیا جسے اس نے سختی سے چھڑایا۔ آپ نے مجھے تھپڑ مارا؟ ابتسام نے پھر ہاتھ پکڑا اور ہنستے ہوئے اس کو منہ دکھائی کی ڈائمنڈ رنگ پہناتے ہوئے بولا، تمہارا علاج ہی تھپڑ تھا، بچپن سے کھاتی آئی ہو، عادت ہو جاتی ہے نا۔ جیا ہنس دی اور ناراضگی اور اداسی ختم ہو گئی۔ وہ اس کے لیے اپنی فیلنگز بتاتا رہا اور وہ دل میں اللہ کا شکر ادا کرنے لگی کہ ابتسام جیسا ہمسفر ملا۔